بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. ناظرین کرام، سورة الانعام کے بعد اب باری ہے سورة الاعراف کی. سورة الاعراف بھی مکی سورہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت مدینہ سے پہلے یہ سورہ نازل ہوئی. اس میں 206 آیات اور 24 رکوع ہیں. اللہ رب العالمین نے سورة الاعراف کا نام اعراف اس لیے رکھا ہے کہ اس چیپٹر میں، اس سورہ میں اصحاب اعراف کا تذکرہ ہے. اس وجہ سے جبرائیل امین نے اللہ کے حکم سے اور جبرائیل امین کے حکم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ کا نام سورة الاعراف متعارف کرایا ہے. انشاءاللہ اصحاب اعراف کے تعلق سے تفصیلی باتیں ہم اسی جگہ پر دیکھیں گے. اللہ رب العالمین نے سورہ کی ابتدا میں حروف مقطعات کو بیان کیا ہے. حروف مقطعات کے بارے میں ہم اچھی طرح جانتے ہیں. مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے، حروف مقطعات کے صحیح معانی اور مطالب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ اعلم بمرادہ. اور ظاہر ہے جن کے معانی اور مطالب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اس کے پیچھے پڑھنا متشابہ آیات کے پیچھے پڑھنا ہے. کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ، کتاب جو آپ کی طرف نازل کی گئی، فلا یکن فی صدرک حرج منہ، تو اس کے تئیں آپ کے سینے میں کوئی حرج نہ ہو، لتنذر بہ کہ اس کے ذریعے آپ انذار کریں، لوگوں کو ڈرائیں، وذکرا للمؤمنین اور یہ نصیحت ہے مومنوں کے لیے. اللہ رب العالمین نے اپنے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہے کہ اس قرآن کریم کی روشنی میں آپ تبلیغ دین کا کام کریں تو اس کلام الہی کی آیتوں کو مشرکین جھٹلا دیں گے، اس بات کا آپ کو کوئی حرج اور غم محسوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے ایمان والوں کے لیے اس کو معیار نصیحت بنایا ہے. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، تم پیروی کرو اس کی جو نازل کیا گیا ہے تمہارے رب کی جانب سے تمہاری طرف، ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اور اس کے علاوہ تم کسی اور کی پیروی نہ کرو، اس کے علاوہ اولیاء کی، دوستوں کی پیروی نہ کرو. اس آیت کریمہ میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ جب بھی قوموں سے یہ کہا جاتا کہ منزل من اللہ کلام کی پیروی کرو اور خود ساختہ اللہ کے بزرگوں کی پیروی نہ کرو، قلیل ما تذکرون، تو ان میں بہت کم لوگ ایسے ہوتے جو نصیحت حاصل کرتے. اللہ نے فرمایا کہ بہت ساری بستیاں ایسی ہیں جن کو ہم نے ہلاک کیا اس حالت میں کہ وہ سو رہے تھے یا پھر قیلولہ کر رہے تھے. فما کان دعواہم اذ جاءہم بأسنا الا ان قالوا انا کنا ظالمین. سورة الاعراف کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے اس بات کی تلقین کی ہے کہ حق بات کی پیروی کریں، اور پچھلی قوموں پر اللہ رب العالمین کا جس حالت میں عذاب آیا ان حالتوں کو دیکھیں اور غور کریں کہ کہیں اللہ رب العالمین کا عذاب کسی بھی وقت ان پر نہ آ جائے. اللہ رب العالمین نے اگلی رکوع میں تخلیق آدم، ابلیس، ابلیس لعین اور اس کا انکار، اس کے تکبر کا تذکرہ کیا ہے. اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرَنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، اور تحقیق کے جب ہم نے تمہیں پیدا کیا تمہیں ایک صورت عطا کی. اشارہ ہے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی طرف. اس کا تفصیلی تذکرہ سورۃ البقرہ میں بھی گزر چکا، لیکن کچھ اہم اور ضروری باتیں میں آپ کے گوشے گزار کرتا چلوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فرشتوں سے ہم نے کہا سجدہ کرو آدم کو، فسجدوا الا ابلیس، سب کے سب آدم کو سجدہ ریز ہو گئے مگر ابلیس نے انکار کیا. لم یکن من الساجدین، سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوا. اللہ نے پوچھا ما منعک الا تسجد اذا امرتک، میں نے جب تجھے حکم دیا سجدہ کرے تو تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ ابلیس لعین نے کہا انا خیر منہ، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، میں آدم علیہ السلام سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے. اور اس سے ابلیس کا استدلال باطل یہ تھا کہ مٹی کو زمین میں استقرار ہے اور آگ اوپر کو اٹھتی ہے. ظاہر ہے جب مجھے آگ سے بنایا گیا تو آگ کا مقام مٹی سے اونچا ہے. اس نے
حقیقت کو نظر انداز کر کے منطقی اصولوں سے اللہ رب العالمین کو قائل کرنے کی کوشش کی، اللہ نے راندہ درگاہ کر دیا اور کہا فَحْبِتْ مِنْهَا فَمَا يَكُونُ لَكَ أَن تَتَكَبَّرَ فِيهَا فَخْرُجْ إِنَّكَ مِنَ الصَّاغِرِينَ، تو نکل، نچلے لوگوں میں تیرا شمار ہوتا ہے۔ راندہ درگاہ ہونے کے بعد ابلیس نے وقت مانگا کہ اللہ رب العالمین انذرنی الی یوم یبعثون، مجھے مہلت دے قیامت کے دن تک۔ اللہ نے مہلت دے دی تو ابلیس لعین نے اللہ سے یہ وعدہ لیا قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین، جب آدم کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ قرار دیا، راندے درگاہ کر دیا، تو میں بنی آدم کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر جانب سے آؤں گا اور انہیں راہ حق سے، صراط مستقیم سے گمراہ کرنے کی ہر ممکن کوشش کروں گا، اور تو اکثریت کو دیکھے گا وہ توحید سے پھرے ہوں گے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں شاکرین کا مطلب ہے موحدین، ولا تجد اکثرهم شاکرین ای موحدین، یعنی انسانوں کی اکثریت کو تو توحید سے دور پائے گا۔ چنانچہ ابلیس نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا، اکثر انسانوں کو ہر زمانے میں توحید سے دور رکھا، اور اللہ رب العالمین نے راندہ درگاہ کر دیا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ مخاطب ہوا اور کہا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ فکلا من حیث شئتما ولا تقربا هذه الشجرہ فتکونا من الظالمین، آدم تم اور تمہاری بیوی حوا دونوں کے دونوں جنت میں سکون اختیار کرو، اور شجر ممنوعہ کے قریب نہ جانا ورنہ تمہارا شمار ظالموں میں سے ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، تفصیل ہم بخوبی جانتے ہیں، آدم اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب شجر ممنوعہ کو استعمال کیا تو جنت کے لباس اترنے لگے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین، شیطان نے انہیں ورغلایا، قسمیں دلائیں اور کہا یقین جانو میں تمہارا خیر خواہ ہوں، فدلاہما بغرور، اور ان کی رہنمائی دھوکے سے کی۔ فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ، جیسے ہی انہوں نے شجر ممنوعہ کو استعمال کیا جنت کے لباس اتر گئے، اور ان کے پروردگار نے ان سے کہا الم انہکما عن تلکما الشجرہ، کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت سے دور رہنا، وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، اور میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہاں پر ہم اور آپ کے لیے جو باتیں قابل غور ہیں وہ یہ ہیں کہ ابلیس سے خطا ہوئی، ابلیس نے بجائے اپنی خطا پر شرمندگی کا اظہار کرنے کے منطقی اصول کے ذریعے، دلائل کے ذریعے اللہ رب العالمین کو قائل کرنے کی ناپاک کوشش کی، لیکن ایک دوسرا کردار آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جیسے ہی اپنی غلطی کا احساس ہوا، آدم اور حوا نے اپنے رب ذوالجلال کی شان میں معافی طلب کی اور کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، ہمارے پروردگار ہم سے خطا ہوئی، ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اور اگر تو نے ہماری بخشش نہیں کی تو ہمارا شمار خسارہ اور گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ یہاں پر دو کردار ہمارے سامنے ہیں، ایک ابلیس لعین کا کردار، ایک آدم اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام کا کردار۔ اللہ رب العالمین نے انہی باتوں کو سمجھانے کے لیے یہ واقعہ ہم اور آپ کے گوشے گزار کیا ہے۔ اگلی رکوع میں اللہ رب العالمین نے بنی آدم کو لباس کا مقصد بتاتے ہوئے کہا یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم ریشا، اے انسانوں ہم نے آسمان سے لباس کو اتارا ہے۔ ظاہر ہے لباس کو آسمان سے اتارنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے آسمان سے بارش نازل کی، بارش کے پانی سے زمین میں کپاس اگائی گئی، اور اس کپاس کے ذریعے مختلف طریقوں سے اللہ رب العالمین کی رہنمائی سے اس کپاس کو دھاگے اور کپڑے کی شکل دی گئی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انزلنا علیکم لباسا، ہم نے تم پر لباس کو نازل کیا جس کے دو بڑے مقاصد تھے، یواری سوآتکم وریشا، جو تمہاری شرمگاہوں کو چھپائے، جو تمہارے لیے ساتر ہو، وریشا، اور تمہارے لیے زیب و زینت کا کام کرے۔ اگر کسی شخص کے لباس نے اس کے لیے زیب و زینت کا کام نہیں کیا اور اس کے لیے ساتر نہیں ہے تو در حقیقت اس نے لباس کے
مقصد نزول کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ لباس کا مقصد ہی ہے اپنی شرمگاہوں کی پردہ پوشی کرنا اور زیب و زینت اختیار کرنا۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے بتایا ہے کہ شیطان کے طریقوں سے بچو، اور اللہ رب العالمین نے تمہیں جو نعمتیں عطا کی ہے ان نعمتوں کے مقاصد کو سمجھو۔ پھر اس کے بعد اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے بہت ساری حرام اور حلال چیزوں کو بیان کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ظاہر اور باطنی تمام فواہشات کو حرام کر دیا ہے۔ ہر امت کے لیے ایک متعینہ مدت اللہ نے مقرر کی ہے، لیکن جب ان کی اجل پوری ہو جاتی ہے، ان کی مدت پوری ہو جاتی ہے، تو اللہ کا فرمان ہے لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون، تو ایک لمحہ ایک گھڑی بھی وہ متاخر اور متقدم نہیں ہو سکتے، آگے اور پیچھے نہیں ہو سکتے۔ اللہ رب العالمین نے جو باتیں اپنے بندوں کے گوشے گزار کیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تفاسیر فرمائی ہے۔ آپ نے ایک موقع سے فرمایا من اکل ثوما فلا یقربن مسجدنا وفی روایت فلا یقربن مصلانا۔ اللہ رب العالمین جیسا کہ فرماتا ہے یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم، اے انسانوں، مسجد میں جب بھی داخل ہو اپنی زینت کوئی لازمی طور سے اختیار کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کچا لہسن اور کچی پیاز کو کھا لیا ہو وہ ہمارے مصلے اور ہمارے مسجد کے قریب بھی نہ آئے۔ ہم آج مسلمانوں کے اعمال کا احتساب کریں تو افسوس ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے لباس کو نازل فرمایا اور اس کا مقصد نزول بتایا، لیکن ہم نے اس کے مقصد کو فوت کر دیا۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے بہت ساری چیزوں کی طرف ہماری رہنمائی کی ہے۔ میں آپ کے گوشہ گزار کر دوں کہ اللہ رب العالمین نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلانے والے کذاب اور کفار و مشرکین کے بارے میں فرمایا ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنہ، کہ بے شک جن لوگوں نے ہماری آیتوں کی تکذیب کی اور تکبر کا مظاہرہ کیا ان کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور انہیں جنت میں نہیں داخل کیا جائے گا۔ حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ کوئی اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے۔ اللہ رب العالمین نے مثال دے کر بتایا کہ جس طرح اونٹ کا سوئی کے ناکے میں داخل ہونا، ناکے سے گزر جانا ناممکن ہے، ایسے ہی ہماری آیتوں کی تکذیب کرنے والوں کا جنت میں چلا جانا ناممکن ہے۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ، اور جرم کرنے والوں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیں گے۔ لَهُمْ مِنْ جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِنْ فَوْقِهِمْ غَوَاشٌ، اور ان کا اوڑھنا بچھونا جہنم کی آگ ہوگی۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ، اور ظالمین کو ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ لیکن ان کے مقابلے میں جو ایمان لے آئے، نیک اعمال کیے، لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، ہم کسی بھی نفس کو اتنی ہی تکلیف دیتے ہیں جتنی تکلیف وہ نفس برداشت کر سکے۔ اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، یہی لوگ جو مظالم کو برداشت کرتے ہیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، یہی جنت میں داخل ہونے والے ہیں جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے۔ ونزعنا ما فی صدورہم من غل، اللہ فرماتا ہے کہ ہم نکال دیں گے ان کے سینوں سے ہر طرح کے کینے کو، تجری من تحتہم الانہار، اور انہیں ایسے باغات میں داخل کریں گے جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں۔ جنتی جنت میں کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، تمام تعریفات اس اللہ کے لیے ہیں جس نے جنت کی طرف ہماری رہنمائی کی، ورنہ بغیر اللہ کی رہنمائی کے ہم اس لائق نہیں تھے کہ ہمیں جنت میں داخلہ ملتا۔ اللہ رب العالمین نے اس کے بعد جنتی اور جہنمیوں کے درمیان جو گفتگو ہوگی اس کو مختصر میں بیان کیا ہے۔ فرمایا ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا، کہ جنتی پکار کر کہیں گے جہنمیوں سے ہمارے پروردگار نے جو ہم سے وعدہ کیا تھا ہم نے اس کو پا لیا، کیا تم نے بھی وہ چیز پا لی جس کا وعدہ تمہارے پروردگار نے تم سے کیا تھا؟ اشارہ ہے اصحاب جہنم کی ذلت اور خاری کی طرف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر سے فارغ ہوئے اور بدر کے ان مشرکین کو جنہیں قتل کیا گیا تھا میدان بدر میں، انہیں قلیب بدر میں، بدر کے سوکھے کنویں میں ڈال دیا گیا،
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مخاطب کر کے کہا، ہمارے پروردگار نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا ہمیں مل گیا، کیا تمہیں بھی وہ ملا جو تمہارے رب نے تم سے وعدہ کیا تھا؟ یہ سننا تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی باتیں یہ سن رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر، تم ان سے زیادہ نہیں سن سکتے، اللہ رب العالمین ہماری باتیں ان کی ذلت اور رسوائی کے لیے انہیں سناتا ہے، لیکن یہ ہماری طرح جواب نہیں دے سکتے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان سے وہی کہا جو جنتی جہنمیوں سے جنت میں کہیں گے۔ قالوا نعم فأذن مؤذن بینہم، اللہ فرماتا ہے جو کہیں گے کہ ہاں، اللہ کا فرشتہ اعلان کرے گا، فأذن مؤذن بینہم اللعنۃ اللہ علی الظالمین، کہ اب ظالمین پر اللہ ہی کی لعنت ہے، ان کے درمیان رکاوٹ آ جائے گی، وہ ظالمین جو لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے تھے۔ اسی طرح سے رب العالمین نے قرآن کریم میں اس سورہ میں یہیں پر اصحاب اعراف کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، وبینہما حجاب، اہل جنت اور اہل جہنم کے درمیان پردہ حائل ہوگا، وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماہم، اور اصحاب اعراف وہ آدمی ہیں جو جنتیوں کو اور جہنمیوں کو ان کے چہروں سے پہچان لیں، تمام لوگوں کو ان کی نشانیوں سے پہچانیں گے۔ ونادوا اصحاب الجنۃ ان سلام علیکم، جب اصحاب اعراف جنتیوں کی طرف دیکھیں گے تو انہیں پکاریں گے، ونادوا اصحاب الجنۃ ان سلام علیکم لم يدخلوها وهم يطمعون، اصحاب اعراف اصحاب جنت کو پکاریں گے اور انہیں سلامتی کی دعا دیں گے، ان سلام علیکم، اس وقت ان کی خواہش ہوگی، ان کی تمنا امید ہوگی کہ وہ عنقریب جنت میں داخل ہوں گے۔ وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ، لیکن جب ان کی نگاہیں اصحاب نار کی طرف پھیر دی جائیں گی، قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، تو وہ کہیں گے، ہمارے پروردگار تو ہمیں ظالم لوگوں میں شمار نہ کریو۔ اصحاب اعراف کون ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ اصحاب اعراف کہتے ہیں اس دیوار کو جو جنت اور جہنم کے درمیان میں ہوگی۔ تفسیری روایات کے مطابق جن لوگوں کے گناہ اور ثواب، نیکی اور برائی یکساں ہوگی، برابر ہوگی، وہ لوگ اصحاب اعراف ہیں، جنت اور جہنم کے درمیانی دیوار پر ہوں گے۔ اس دیوار کے بارے میں اللہ رب العالمین نے سورۃ الحدید میں فرمایا، فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَّهُ بَابٌ باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب، منافقین اور مومنوں کی گفتگو کے دوران اللہ نے فرمایا، منافقین مومنوں سے کہیں گے ہمیں بھی تھوڑی سی مہلت دو، ہم تمہاری روشنی میں چلے آتے ہیں، تو مومنین کہیں گے منافقین سے، تم جاؤ پیچھے پلٹو، اپنی روشنی خود تلاش کرو۔ اسی دوران اللہ فرماتا ہے کہ ان کے درمیان ایک پردہ حائل ہوگا، ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی، وہی دیوار دیوار اعراف ہے، جس کے اندر کے بارے میں اللہ فرماتا ہے رحمت ہوگی، اور جس کے ظاہر میں عذاب ہی عذاب ہوگا۔ اس دیوار پر اصحاب اعراف ہوں گے، اللہ رب العالمین جن سے خوش ہوگا، ان کے گناہوں کو معاف کر کے انہیں جنت میں داخل فرما دے گا، اور جنہیں اللہ رب العالمین اپنی مشیت سے سزا دینا چاہے گا، انہیں سزا دینے کے بعد جنت میں داخل کرے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ اصحاب اعراف کی گفتگو کے علاوہ اللہ رب العالمین نے جہنمیوں کی بھی گفتگو کا تذکرہ کیا ہے۔ جہنمی پکار کر کہیں گے جنتیوں سے، ان افیض علینا من الماء او مما رزقکم اللہ، اللہ نے جو تمہیں رزق دیا ہے اس میں سے کھلاؤ اور ہمیں پانی پلاؤ۔ قالوا ان اللہ حرمهما علی الکافرین، جنتی جواب دیں گے، اللہ نے کھلانے پلانے کو آج کافروں پر حرام کیا ہے۔ اصحاب اعراف جنتیوں اور جہنمیوں کی کچھ گفتگو کو اللہ نے قرآن کریم میں بیان کیا، کچھ نقشہ کھینچا، اس کے بعد چند آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اپنی ربوبیت اور اپنی الوہیت کا اعلان کیا اور فرمایا، تمہارا رب حقیقی وہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا 6 دنوں میں، ثم استوی علی العرش، پھر رب العالمین عرش پر مستوی ہوا، یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، اس کائنات کے نظام تکوینی کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا،
یہ دن اور رات کا الٹ پھیر اور یہ چاند ستارے اور دنیا کی یہ ساری چیزیں جو اللہ نے نظام زندگی چلانے کے لیے بنائی ہیں، یہ سب جس نے پیدا کیا وہی تمہارا رب حقیقی ہے، تم اسی کو عاجزی کے ساتھ پکارو، اسی کو پوشیدہ طور پر خفیہ طور پر پکارو، اور زمین میں فساد اصلاح کے بعد نہ کرو۔ اللہ رب العالمین نے بہت ساری چیزوں اور ربوبیت کے بہت سارے دلائل کو بیان کیا ہے، اور آخر میں اللہ رب العالمین نے ہلاک ہونے والی قوموں کا بیان کیا۔ اللہ رب العالمین نے حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو قوم عاد کی طرف مبعوث کیا، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے خوب تبلیغ کی، لیکن عاد ایک سرکش قوم تھی، انہوں نے حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام پر بہت سارے الزامات عائد کیے، کہا ہم تمہیں بے وقوف سمجھتے ہیں، تمہاری عقل کوری ہے، تم عقل سے کورے ہو۔ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لیس بی صفاہا ولکنی رسول من رب العالمین، کوئی بے وقوفی مجھے لاحق نہیں ہے، میں تو اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ بہرحال ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم عاد کو منایا، قوم عاد نے سرکشی کا مظاہرہ کیا، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو ٹھکرا دیا، اللہ رب العالمین نے ان پر اپنا عذاب نازل کیا، ہود علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے مومن ساتھیوں کو رب العالمین نے عذاب سے محفوظ رکھا، ایک چیخ کا عذاب ان پر نازل کیا گیا۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے قوم عاد کا تفصیلی تذکرہ کئی جگہ کیا ہے۔ اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم قوم ثمود کا تذکرہ کیا ہے۔ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے قوم ثمود کی طرف بھیجا، صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم ثمود کو اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دی، قوم ثمود نے حضرت صالح کا انکار کیا، ان سے مطالبہ کیا کہ آپ ایک حاملہ اونٹنی کو پہاڑ سے نکال کر دکھائیے اگر آپ اللہ کے نبی ہیں۔ صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے دعا کی، اللہ رب العالمین نے ایک حاملہ اونٹنی کو پہاڑ سے نکالا، قوم ثمود نے عینی مشاہدہ کیا، اس کے باوجود یہ مکر گئے۔ اللہ رب العالمین نے سرکشی میں انہیں اس قدر بڑھا دیا کہ قدار بن سالف نام کے شخص نے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ اونٹنی جو معجزے کے طور پر اللہ نے انہیں عطا کی تھی اس کی کونچے کاٹ دی، اسے ختم کر دیا۔ رب العالمین نے ایک زلزلہ اور چنگھاڑ، فرشتے کی طرف سے اللہ نے چنگھاڑ کو نازل کیا، فآخذتهم الرجفۃ فأصبحوا فی دارہم جاثمین، اللہ کا عذاب نازل ہوا اور وہ رسوا ہوئے۔ اللہ رب العالمین نے قوم ثمود کے بعد قوم لوط کا سرسری تذکرہ کیا ہے۔ قوم لوط اردن اور شہر قدس کے درمیان علاقہ سدوم میں آباد تھی، قوم لوط نے جو عمل کیا اس سے پہلے دنیا کی کسی قوم نے نہیں کیا تھا، یہ عورتوں کے بجائے مردوں کی طرف راغب ہوتے تھے، ان سے اپنی جنسی تسکین پوری کرتے تھے، جنسی تسکین کی تکمیل کیا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین کے حکم سے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی کو قوم والوں کو سمجھایا، بیوی سرکش تھی، قوم والوں نے بھی حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت ساری دھمکیاں دی۔ اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو حکم دیا، اللہ کے حکم سے فرشتے نے قوم لوط کی بستی کو زمین سے اکھاڑا اور آسمان کی بلندی پر لے جا کر پلٹا دیا، اللہ نے اس قدر عبرتناک عذاب قوم لوط کو عطا کیا۔ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا، اس کے علاوہ اللہ فرماتا ہے ہم نے ان پر پتھروں کی بارش کی۔ قوم لوط کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اور اصحاب مدین کا تذکرہ کیا ہے، اللہ رب العالمین کے حکم سے قوم شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی قوم کو ناپ تول میں کمی کرنے سے منع کیا، قوم نے سرکشی کا مظاہرہ کیا، رب العالمین نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم اصحاب مدین اصحاب ایکہ پر اپنا عذاب نازل کیا۔ انشاءاللہ تفصیلی باتیں میں اگلے پارے میں آپ کے گوشے گزار کروں گا، جب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ رب العالمین سے دعا ہے، الہ العالمین قرآن کریم کے حوالے سے جن باتوں کی طرف بندوں کی رہنمائی کی ہے، الہ العالمین انہیں سمجھنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔